माशाल्लाह आज हमारे पास कोयटा के मशहूर शायर शौकत अमान साहब आए हुए हैं, तो मैं आपको वेलकम करता हूं सर। बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहब, आपने बुलाया, आपकी ज़रा नवाजी है। Thanks मैं a lot, आपका sir. तहे दिल से मशकूर हूँ। थैंक यू सर। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर अजीज़ुल्लाह गौरी, आज मेरी गुड लक कि मेरे पास एक ऐसी शख्सियत कोयटा से आई हुई हैं जो कोयटा के माशाल्लाह नामी ग्रामी शायर हैं और उर्दू में शायरी करते हैं। इसके अलावा सराइकी में भी सर शायरी करते हैं आप? नहीं, सराइकी में नहीं करते, और किसी ज़बान में? बस उर्दू नहीं। हाँ, उर्दू में शायरी करते हैं। और फिर इनका कलाम काफ़ी वहाँ के जो फ़नकार हैं, गुलकार हैं, उन्होंने गाया भी है, उनकी वीडियोस भी अवेलेबल हैं। तो आज मेरे पास तशरीफ़ रखते हैं शौकत अमान साहब। तो शौकत अमान साहब से मैं पूछूंगा कि ये शायरी का शौक़ कैसे हुआ और फिर शायरी का सफ़र का आगाज़ आपने कब से किया। तो सर आप बताएंगे कब से शायरी का शौक़ हुआ, कैसे ये आगाज़ किया? सर वैसे शायरी जो है ना, इसका शौक़ तो नहीं होता है, ये खुद से अल्लाह ताला की तरफ से एक अता करदा एक तोहफ़ा होता है। जो आपके जहन में ख़यालात आते हैं, जो कुछ आते हैं उसको आप रकम करते हैं, उससे आप लिखते हैं, तो ये अल्लाह ताला की अता करदा है। वरना इंजीनियर बन सकता है, डॉक्टर बन सकता है, शायर कोई नहीं बन सकता, ये अल्लाह ताला की तरफ से होता है। लिहाजा अल्लाह ताला ने वो दिया। और उस वक़्त मेरी उम्र कोई 14-15 साल थी। मैं कभी कहानियाँ लिखता, कभी छोटे छोटे शेर लिख लेता था। स्कूल में होते भी मैं अपनी तरफ से लिख लेता था। तो बस यही शौक़ बढ़ता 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 फिर मैं लिखना शुरू किया। उसके बाद अब काफ़ी गज़ल्स जो हैं मेरी मुख्तलिफ़ सिंगर्स ने गाई हैं, जिसमें मशहूर उस्ताद लतीफ़ी साहब, लतीफ़ुल्लाह लतीफ़ी साहब हैं, उन्होंने, फलक नाज साहबा ने और मोहतरमा फ़ातिमा नूर ने। तो इन सब ने इस वक्त और भी मज़ीद मेरी गज़ल्स रिलीज़ होने वाली हैं करीब, जो आखिरी मरहल में हैं इस वक्त। जी हाँ जनाब। तो ये जो शायरी है ये तो ज़ाहिर है, जैसे आप बता रहे थे कि ये तो एक जज्बे का नाम है, एहसास का नाम है, और माशाल्लाह आपकी शायरी बड़ी यूनिक शायरी है और इसमें तमाम एहसासात शामिल हैं। तो आप इनकलाबी शायरी करते हैं, रोमांटिक शायरी करते हैं या? जनाब वैसे तो मैं रोमांटिक शायरी करता हूँ, जी भी चाहता है रोमांटिक, मोहब्बत भरी, और इखलास व मोहब्बत की ही होती है, ताकि लोगों में भी मोहब्बत कायम रहे, दिल में भी मोहब्बत रहे। तो मैं करता मोहब्बत की शायरी ही हूँ। तो ये शायर जो है, धरती से मोहब्बत, लोगों से मोहब्बत, अपने इर्द गिर्द के जो वसेब के लोग हैं उनसे मोहब्बत, और इसी का नाम शायरी है। तो सर कोई अपना ताज़ा कलाम आप सुनाएंगे हमें? बस एक गज़ल मैं आपको वैसे सुना देता हूँ। वो मैंने बड़े दिल से लिखी थी, और लिखी भी किसी हादसे में थी, तो वो मैं आपको सुना देता हूँ। उसके बाद एक गज़ल तो मैं आपको ये सुना देता हूँ। वो है तलब हादसा है, तलब हादसा है, खुशी हादसा है, जो समझो तो ये ज़िंदगी हादसा है। यहाँ हादसा हादसे से हुआ है, यहाँ हादसा हादसे से हुआ है, तेरी और मेरी दोस्ती हादसा है। ये रोना, ये हंसना, ये मिलना मिलाना, ये दिल की लगी दिल लगी हादसा है। पहाड़ और ज़मीं चांद तारे नज़ारे, पहाड़ और ज़मीं चांद तारे नज़ारे, ये गुलशन कली फूल भी हादसा है। मैं आजिज़ गुनहगार हूँ मेरे मौला, मैं आजिज़ गुनहगार हूँ मेरे मौला, ये शानो शौकत सभी हादसा है।
زبردست سر، زبردست، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. کوئی چھوٹی موٹی غزل آپ کے ذہن میں ہے وہ، تاکہ ماشاء اللہ کوئٹہ سے تشریف لائے، ہم تشنگی میں نہ رہیں آپ کی شاعری کے حوالے سے. پھر میں آپ کو ایک رشتوں کے حوالے سے سنا دیتا ہوں. ایک غزل ہے میری. ٹوٹنے اور بکھرنے سے بچا کر رکھیے، ٹوٹنے اور بکھرنے سے بچا کر رکھیے، پھول سے رشتے ہواؤں سے چھپا کر رکھیے. دل محبت سے ہے لبریز تو کھل کر ہنسیے، آگ نفرت کی جلی ہے تو بجھا دیجیے. لفظ شیریں اگر ہوں، لفظ شیریں اگر ہوں تو سکون آتا ہے، اپنی گفتار میں مہکار بسا کر رکھیے. خود سے خود بولتے رہنے میں کوئی حرج نہیں، خود سے خود بولتے رہنے میں کوئی حرج نہیں، اپنے اخلاق سے محفل بھی سجا کر رکھیے. میں نے بچوں کو بھی کئی بار سمجھایا ہے، میں نے بچوں کو بھی کئی بار سمجھایا ہے، شان و شوکت میں بھی گردن کو جھکا کر رکھیے، شان و شوکت میں بھی گردن کو جھکا کر رکھیے. ماشاء اللہ شوکت امان صاحب کا یہ جو مقطع ہے بڑا زبردست ہے کہ انسان جس لیول پر بھی پہنچ جائے اسے پراؤڈ نہیں ہونا چاہیے، مغرور نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اس کو جو ہے عجز و انکساری کا ایک وہ مجسمہ ہونا چاہیے. اچھا سر، نیو جنریشن کے لیے کوئی پیغام آپ دینا چاہیں؟ جس طرح آج کل ٹینشن کا دور ہے، ڈپریشن کا دور ہے، تو نئی نسل جو ہے کیا کرے، اس کا کوئی حل؟ سر اصل میں جو خوشی ہوتی ہے نا وہ انسان کے دل میں ہوتی ہے. اگر اس کا دل باغ و بہار رہے گا تو اس کو ہر سماں ہر وقت اچھا لگے گا، خوشی محسوس ہوگی. اور آج کل کی نسل بس اس طرف سے تو تقریباً شعر و شاعری سے آپ کہیں کہ ہٹ چکی ہے، زیادہ تر انگلش میڈیم آ گیا ہے. انگلش میڈیم آنے کی وجہ سے ہمارے یہ اردو کے الفاظ سب کچھ تقریباً دفن ہوتے جا رہے ہیں. اب وہ اردو نہیں رہی، وہ الفاظ نہیں رہے جو ہونے چاہیے. ہماری قومی زبان بھی اردو ہے اور ہمیں کم از کم ہر الفاظ کا ہمیں پتہ ہونا چاہیے، ہمارے گھر میں ہونی چاہیے اردو. مگر اب انگلش میڈیم آ چکا ہے اور بچوں کو خوش رہنے کے لیے تو اب یہی ہے کہ سارا دن ان کی پڑھائی اور اسی میں لگے رہتے ہیں. ان کو اتنا وقت نہیں ملتا ہے کہ فزیکلی یہ کچھ کر سکیں. تمام کام یہ ذہنی کرتے ہیں. اگر تھوڑا سا والدین ان کو تربیت دے دیں کہ کم از کم اس کے ساتھ کوئی جائیں بھائی، کوئی گیم کھیلیں، کچھ کھیلیں، کسی سے ملیں جلیں، کہیں بیٹھ کے چند لمحے کہیں دوست کے پاس. دوست آپ کی زندگی کا حصہ ہوتے ہیں اور اسی لیے کچھ دوستی، اپنے دوست بھی اچھے قسم کے دوست ہوں. بہت ہیں، اس طرح بھی نہیں ہے کہ جس طرح لوگ کہتے ہیں کہ آج کل کوئی دوست نہیں. اس دنیا میں بہت دوست ہیں، اچھے اچھے آپ کو دوست ملتے ہیں، اچھے اچھے راہیں دکھانے والے بھی ملتے ہیں. اگر ایک آدھ خراب ملا، اس کا یہ مقصد نہیں ہے کہ پورا معاشرہ ہی خراب ہے. آپ اچھے ہیں تو معاشرے کو اچھائی کی طرف آپ بھی لیں. آپ کا بھی اس دنیا میں، اس پاکستان میں آپ کا بھی حصہ ہے، آپ ان کو اس طرف لے آئیں. باقی شاعر شاعری اس طرف ہیں، ادب و آداب کی طرف ہیں تو خوشی رہیں گے. اگر سارا دن آپ ایک ہی بک پہ یا انگلش بک پہ آپ گردن جھکا کے رکھیں گے اور رات ہو جائے گی، نہ آپ کو دن کا پتہ چلا نہ رات کا پتہ چلا، آپ کیسے خوش ہوں گے؟ لہٰذا تھوڑا سا آپ اس چیزوں سے نکل کر بھی کچھ وقت کہیں نہ کہیں بتائیں. یا والدین، بچے چھوٹے ہیں تو والدین کو چاہیں انہیں لے جائیں، پارک لے جائیں، اس طرف سے لوگوں سے ملیں ملائیں، انہیں اس طرف کی تربیت دیں تو انشاءاللہ پھر یہ معاشرہ بھی خوشحال رہے گا. شوکت امان صاحب، بہت بہت شکریہ، آپ میرے پاس تشریف لائے. تھینکس لاٹ، بنڈل آف تھینکس، بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. پلیز سبسکرائب مائی
YouTube channel. Thanks a lot.